मोहल्ले में कुर्सियां बेचने वाला आता देखा, कभी कभी प्लास्टिक की कुर्सा वाला आता, तो वो नारा क्या लगा था 400 400 400 400 और 150 में छोड़ के चले जाता। नारा क्या लगा था, कुर्सी वाले आते तो क्या बोलते 400 400 400, हर एक माल 400 400 और 150 में छोड़ के चले जाता। ये मुफ्ती हारून मोदी जी को चैलेंज कर रहा है कि अब की बार तुम 150 पार होकर दिखाओ, कहो से इंशाअल्लाह। बिल्ली के खाद में छीछड़े, लेकिन मोदी जी मुल्क ने सोच लिया है, अभी तुम कितनी में नफरत फैलाओ, क्या करे मोदी जी? भाई बहनों, अगर कांग्रेस आ गई तो तुम्हारे मंगलसूत्र भी छीन लिए जाएंगे। तो हिंदुओं ने जवाब दे दिया कि मोदी जी मंगलसूत्र तो कोरोना में बिक चुके हैं, मंगलसूत्र तो कोरोना में तुम्हारी वजह से बिक चुके हैं मोदी जी। मंगलसूत्र तो जब हमारा शौहर बीमार था और उसके इलाज के लिए पैसे नहीं थे तो तुम्हारी वजह से कोरोना के वक्त में मंगलसूत्र बिक चुके हैं। मोदी जी सुनो, तुम मंगलसूत्र की बात करते हैं, तुमने महंगाई इतनी बढ़ा दी कि घर चलाने के चक्कर में मंगलसूत्र बिक चुके हैं। मोदी जी तुमने तालीम को इतना महंगा कर दिया कि बच्चों की फीस भरते भरते मंगलसूत्र अरे बोलो बिक चुके हैं। हिंदू भी समझ चुका है कि ये बावले बातें कर रहा, हिंदू भाई भी समझ चुके हैं कि ये बावले बातें कर रहा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं इंशाल्लाह। मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूं कि और एक मुफ्ती होने के नाते कह रहा हूं, और इस मुल्क का एक संवैधानिक हक है और आपको इख्तियार दिया गया। नबी ने कहा ना कि जुल्म को होता देखो तो हाथ से रोकने की ताकत है, हाथ से रोको। तो अब आप देख रहे हैं कि आपकी मॉब लिंचिंग हो रही है, आप देख रहे हैं कि आपको दाढ़ी टोपी देखकर मारा जा रहा है, आप देख रहे हैं कि आपको ट्रेन में गोली मारी जा रही है, आप देख रहे हैं कि टोपी देखकर आपको निशाना बनाया जा रहा है, आप देख रहे हैं कि मोदी जी इतनी गिरी हुई गदर लेवल की जबान इस्तेमाल कर रहा है, नफरतें फैला रहा है। तो जब आप देख रहे हैं कि जुल्म आम हो गया तो अल्लाह आपको 20 मई को मौका देगा जालिम को हराने का। और सुन लो एक जुमला दिमाग में बिठा लेना, अगर आप घरों से नहीं निकले, अमीर भैया सुन लो ये जुमला, अगर आप घरों से नहीं निकले और आपकी लापरवाही, आपकी नादानी, आपकी गफलत की वजह से अल्लाह न करे अल्लाह न करे अल्लाह न करे अगर जालिम जीत के आ गया और वो जुल्म करने लगा और तुम्हारी शरीयत तुम्हारे नबी के दीन को बदलने की बात करने लगा और वो तुमको मारने लगा, जुल्म करने लगा, तो फिर अल्लाह को भी शिकायत मत करना। अल्लाह जी कहेगा कि वो 20 में दिया था लेकिन तो घर में से अरे बोलो निकला नहीं था। और मेरे यारों, सरहद एरियो में, गरीब एरियो में हाजी साहब मुसलमान क्या करते हैं बेचारे, मजबूरी है, वो क्या करते हैं, वो इंतजार करते हैं 5 बजे तक, 5 बजे तक इंतजार करते, क्या का इंतजार, आरे आरे वो क्या करते, आरे आरे। अच्छा उनका दलाल क्या करता, अगर 100 घरों की गली है, सुनो 100 घरों की गली है तो उनका दलाल आता और 5 घर में 5-5 हजार देकर चले जाता। तो 95 घर वाले क्या समझ, अरे अरे ना रे मैंने देखा ना, तो वो आपको 5 बजे तक रोकेंगे, रुकना नहीं। और मेरे यारों 2 दिन पहले मेरे शहर का इलेक्शन हुआ, जलगांव का इलेक्शन, मेरे मौला का करम है, मेरे रब का एहसान है, इस तरीके से ईमान वालों ने अपने वोट का इस्तेमाल किया कि हमारी लाइन देखकर बीजेपी के खेमों में सौंप डाला। हमने घर घर जाकर जगाया, समझाया, कोई भी आदमी बगैर वोट के ना रहे, जो भी 18 साल का है या जिसके पास में इलेक्शन कार्ड है। और ये भी सुन लो, कई लोग ऐसे थे उस दिन सुखपाल भाई वहां पर गए और उनका नाम नहीं मिल रहा। अच्छा हमारे लोग सोयल है, हमारे लोग का कैसा क्या समझता, अभी तो दिया था मैंने पिछले इलेक्शन में। और मेरे यारों में आपसे हाथ जोड़ना इस्लाम में नहीं है, मुझे तजुर्बा आ गया परसों 13 तारीख को, इसलिए कह रहा हूं कि हमारे कई लोगों का नाम उन्होंने काट दिया और उस दिन उसका कोई इलाज नहीं। मैं आपसे कह रहा हूं कि अभी आपके यहां तकरीबन 4 या 5 दिन बाकी है, अभी भी आप अपना लिस्ट में नाम चेक कर लो, स्लिप निकाल लो और पैसों के लिए बिल्कुल भी रुकना नहीं। अगर कोई बिकता भी है तो कितने में बिकता, 500,
کتنے نے لکھا؟ 500. میرا مشہور ڈائلاگ ہے حاجی صاحب، میرا مشہور ڈائلاگ ہے کہ اگر میں مفتی ہارون مثال کے طور پر میں 50 کلو کا ہے میں، اب اگر میں 500 میں بھی کہا تو کیا کلو گیا؟ ارے بولو نا، سمجھ رہا ہے؟ وہ سارے حالات کو دیکھ رہا ہے. وہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے اسے خبر ہے، عراق میں کیا ہو رہا ہے اسے خبر ہے، شام، مصر، لبنان اور لیبیا میں کیا ہو رہا ہے اسے خبر ہے، اور اسے خبر ہے کہ اس کمبخت نے، اس خبیث نے 10 سال میں اس پیارے ملک ہندوستان کا کتنا برا حال وہ جانتا ہے. جب سے یہ شخص آیا، اور آپ ابھی دیکھو کہ سوائے نفرتوں کے یہ کوئی بات نہیں کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو کھل کر یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نفرتوں کی زبان بول رہے ہیں. ان کی زبان سے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہندوستان ان کے باپ کا ہے، لیکن برسوں پہلے راحت اندوری نے ان کو کھل کر کہا تھا کہ سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. راحت اندوری نے کہا تھا کہ سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے. کیا بات ہے. اور راحت اندوری نے آگ لگانے والے مودی سے کہا، راحت اندوری نے آگ لگانے والے یوگی سے کہا، راحت اندوری نے آگ لگانے والے امیت شاہ سے کہا، راحت اندوری نے آگ لگانے والی زہریلی ناگن نونیت رانا سے کہا، اور راحت اندوری نے آگ لگانے والے تمام زہریلے سانپوں سے کہا کہ یاد رکھو اس دیش میں آگ نہ لگاؤ. راحت اندوری نے اگلا جملہ کہا تھا کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زدنے. راحت اندوری نے کہا کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زدنے، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. آگ لگے گی بیٹا تو ڈوب ہی جائے گا. اور آج یہ جو بات کر رہے ہیں نفرتوں کی، بڑی عجیب انداز میں بات کر رہے ہیں، لیکن میں شوال بھائی، حاجی صاحب، میں کھل کر کہہ رہا ہوں کہ اب اس ملک کا ہندو بھائی بھی ان کے اسٹائل کو سمجھ چکا ہے. کیا اب یہ جا رہے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب شمع بجھتی ہے، یوسف بھائی، جب شمع بجھتی ہے تو کیا کرتی ہے؟ ارے بولو نا، پھڑ پھڑاتی ہے، پھڑ پھڑ کرتی ہے. تو ابھی مودی کی شمع، یوگی کی شمع، امیت شاہ کی شمع اور بی جے پی کی شمع بجھ رہی ہے، اس لیے پھڑپھڑا رہی ہے. اور وہ ان کے بیانات بتا رہے ہیں کہ اس وقت نریندر مودی کے دماغ کا علاج کرنا بہت ضروری ہے. پاگل ہو گیا، باولا ہو گیا. کیوں بھائی پاگل ہو گیا؟ ارے تم پی ایم میرے بول رہے کیا ہے؟ پی ایم ہے تو پی ایم. اور سن لو، 70 سال میں قسم خدا کی، 70 سال میں اس ملک کا اتنا ذلیل پی ایم نہیں آیا کہ جس نے اس کرسی کو بھی اتنا ذلیل کیا. بہت رسوا کیا. ہمارے سلیم انعامدار صاحب جو ہمارے جلگاؤں کے بہت سینئر نیتا ہے، میں ان کے سامنے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ایسا پی ایم ہے کہ اس نے کرسی کو بھی ذلیل کر دیا، خود تو ذلیل تھا. کیا جائے قسم خدا کی، میں تو صاف کہتا ہوں کہ ان کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا جائے تو وہ انگریزوں سے ملے. بالکل کھل کر کہتا ہوں. وجہ کیا؟ کیونکہ انگریز بھی یہی کرتے تھے. انگریز کیا کرتے تھے کہ بھارت میں کرسی پر بیٹھنے کے لیے اور بھارت کی سطح پر راج کرنے کے لیے انگریز کیا کرتے تھے؟ ڈیوائڈ اینڈ رول، کہ لڑاؤ اور راج کرو. تو اب مودی جی، پہلے گورے انگریز بھی وہی کام کرتے تھے اور ابھی کالے انگریز بھی وہی کام کر رہے ہیں. اور میں نے ان کے بارے میں یہ شعر پڑھا تو مجھے بڑی اچھا لگا. میں نے لکھ لیا اس شعر کو. میں نے کہا کہ یقین، حالانکہ یہ بھی راحت اندوری کا شاید شعر ہے، انہوں نے کہا کہ یقین ہو کہ نہ ہو، بات تو یقین کی ہے. یقین ہو کہ نہ ہو، بات تو یقین کی ہے. ہمارے جسم کی مٹی اسی زمین کی ہے اور میرے وطن کے سبھی لوگ بھائی بھائی ہیں. میرے وطن کے سبھی لوگ بھائی بھائی ہیں. یہ دوریوں کی سیاست کسی کمی نہیں ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. میرے وطن کے سبھی لوگ، ارے بولو زور سے، میرے وطن کے سبھی لوگ بھائی بھائی ہیں. یہ دوریوں کی سیاست کسی
کمین کیا ہے. اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ بالکل نچلی لیول پر آئے ہیں, گٹر لیول پر اتر آئے ہیں اور بالکل ہندو مسلمان پر اتر آئے. کسی ایک ہندو بیٹی نے بڑی پیاری بات کہی, اس کا ویڈیو وائرل ہوا. اس ہندو بیٹی نے کہا کہ مودی جی تمہاری ماں کی قسم کھا کر صرف 6 مدے چھوڑو اور بات کر کے دکھاؤ. صرف 6 مدے چھوڑو. کون کون سے؟ ہندو مسلم, ہندو مسلم جو ہے ہندوستان پاکستان, اور کون سا؟ مندر مسجد. مودی جی کو مفتی ہارون چیلنج کر رہا ہے, یہ ویڈیو وائرل ہوگی کیونکہ میں وائرل مفتی ہوں, وائرل نیوز چینل کا مالک ہوں. یہ ویڈیو وائرل ہوگی کہ مودی جی مفتی ہارون آج آپ کو دھولیا شہر سے یہ چیلنج کر رہا ہے کہ یہ 6 مدوں کے علاوہ تم بات کر کے دکھاؤ. دکھاؤ ہندو مسلم, مندر مسجد اور ہندوستان پاکستان, ان 6 مدوں کے علاوہ تم بات کر کے دکھاؤ. تمہارے پاس بات کرنے کو کوئی مدعا نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ 10 سال میں انہوں نے کچھ نہیں کیا. 10 سال میں انہوں نے کچھ نہیں کیا. مہنگائی بڑھ گئی. کیوں؟ انہوں نے نعرہ لگایا تھا 2014 میں. کیا نعرہ لگایا تھا؟ اچھے دن آئیں گے, اچھے دن آئیں گے. تو میں اس جھوٹے سے کہہ رہا کہ اچھے دن نہیں آئے نا تو وہ ہمارے برے دن واپس لا کر دے دے. کون سے دن؟ برے دن. یہ تیرے اچھے دن جس میں 1100 کا سلنڈر ہو گیا, مودی تیرے اچھے دن ہم کو نہیں چاہیے. نریندر مودی یہ تیرے اچھے دن جس میں باقاعدہ بچوں کی فیس بڑھ گئی اور علاج کی قیمت بڑھ گئی. آپ دیکھیں گے کہ غریب لوگ پہلے 20 روپے کی کھانسی کی بوتل لیتے تھے. یوسف بھائی, امین بھائی, گڈو میاں, حاجی صاحب,